اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور رحیم یار خان کیمپس میں خوش آمدید۔ 2006 سے قائم ایک ایسا ادارہ جس کا ترہ امتیاز یہاں کے اعلیٰ تعلیم یافتہ اساتذہ اور ذہین طلبہ ہیں۔ جدید تقاضوں سے ہم آہنگ ایک محفوظ اور مستند درس کا تشنگان علم کو معیاری اور سستی تعلیم فراہم کر رہی ہے۔ 11 مختلف شعبوں